अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स। बुखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। सफ़र बन महानूर के कलम से माखूज़ एक बहुत ही अच्छी और खूबसूरत सी कहानी है। इसकी किस्त नंबर 11 के पहले हिस्से के साथ हम लोग हाज़िर हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसने क्या किया मेरे साथ? हर बार मुझे धुतकारा, मेरी तौहीन की, अना को मजरूह किया, इज़्ज़त नफ्स को रौंदा, धोखे से यहाँ भेज दिया। और यहाँ यहाँ किसी को भी मेरी परवाह नहीं, ज़रूरत नहीं। मेरी वजह से सब बिखर गया, रिश्ते टूट गए। किसी को मेरी फ़िक्र नहीं, ज़रूरत नहीं, परवाह नहीं। मेरी मोहब्बत भी कितनी बेवक़्त और बेमोल है। फिर मैं किस खुशफ़हमी में जी रही हूँ? किस बात का गुरूर है मुझे? मेरे अकड़ कुचलने और तकब्बुर करने की कोई वजह रह जाती है फिर? सुनाया जहांगीर, क्या है तुम्हारे पास? कुछ भी तो नहीं? खाली हाथ हो तुम, बिल्कुल खाली। जिससे मोहब्बत की वो मेरा होकर भी मेरा ना हुआ, और अब भी मेरी दस्तरस से बाहर है। नहीं है वो मुझे मैसर, और शायद कभी होगा भी नहीं। वो कुछ घबरा कर उठी, कंबल उतार फेंका, कांपता हाथ सीने पर रखा। कहाँ हूँ मैं? न किसी की जिंदगी में, न किसी के दिल में। तो फिर मैं जिंदा क्यों हूँ? मेरी सांसें क्यों चल रही हैं? खून मेरी रगों में क्यों गर्दिश कर रहा है? सर दोनों हाथों में थामा, जो दर्द की लहरों से फटा जा रहा था। वो सर को थामे ही फिर से वापस लेट गई। ये बेदार अश्कबार रातें उसकी तन्हाई की साथी बन गई थी, जो उसके जख्म हरे भी करती थी और खुद ही मरहम भी बन जाती थी। ये रात भी अजीब होती है, सोने के लिए है होती, पर दर्द सारे जाग जाते हैं। बहुत गहरे दर्द होते हैं इस रात के। बकौल वासिफ अली वासिफ सरकार, मोहब्बत करने वालों की इब्तला अज़ल से सख्त है। अपनी ज़िंदगी और दूसरों का ख्याल। अजब बात है, रातें अपनी बातें किसी और की, चाँद कहीं और चाँदनी कहीं। तो क्या अब तक मैं गलत रास्ते पर चल रही थी? गलत रास्ता? तो सही रास्ता कौन-सा है? इन्हीं ख़्यालात के ताने-बाने जोड़ती-तोड़ती न जाने कब वो नींद की तिलिस्म-ज़दा वादी में उतर गई। वो सो गई थी। आज उसकी मुलाकात खुद से हुई थी। हकीकत के आईने में उसने अपना अक्स देखा था। आज वो अक्स बोला था। शनाया ने सिर्फ़ उसे सुना था। आज उसने अपने मन में झाँका था, तो उसे अपना आप साफ-साफ दिखाई दिया था। आज वो खुद से मिल रही थी। तो यकीनन उसने अल्लाह तक भी पहुँच जाना था, क्योंकि रब मन में तो बसता है, और जो मन में झाँके, इसे ही तो वो मिलता है। और अब इंसान की मोहब्बत की भट्टी में जलाकर ही खुद तक लड़ता है, और फिर इंसान वहीं का हो रह जाता है। अगले दिन सूरज ने उजाला फैलाया तो इंसान कस्बे माश की फिक्र में निकल पड़े थे। परिंदों ने आशियाने छोड़ दिए थे, हत्ता की चूंटियां भी खाक जरा रिस्क तलाश करने के लिए निकल पड़ी थी। ये इंसान आज का नहीं, हमेशा आगे का सोचता है। हाल से ज़्यादा मुस्तकबिल का सोचता है। माल जमा करता है, चाहे रास्ता या ज़राए सही हो या गलत। इस तेज़ रफ्तारी में बाज़ औक़ात इंसान गिर पड़ता है, मुँह के बल। और रिया भी ऐसे ही गिर पड़ी थी, और अब उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। आरास्ता ड्राइंग रूम में खड़ी वो इस वक़्त किसी को फ़ोन पे वज़ाहत दे रही थी। मैं जो कर सकती थी वो मैंने किया। इतना अरसा उसे दोस्ती के धोखे में रखा, अतर को साथ मिला, और बताओ मैं क्या करूँ? मैंने सब तुम्हारे लिए किया, और तुम मेरी नीयत पर ही शक कर रहे हो? रिया का लहजा भर आ गया। वो हटकर सोफ़े पर बैठ गई, पेशानी को मसलने लगी और मुकाबिल की बात सुनने लगी। ठीक है, ये भी करके देख लेते हैं। एक बात पूछूँ? ये तुम बाक़िर ज़बान से इतनी नफ़रत क्यों करते हो? रिया सवाल किए जवाब की मुंतज़िर रही। मुकाबिल ने कोई जवाब ना दिया, कॉल काट दी। रिया सटपटा कर रह गई, फ़ोन सोफ़े पे फेंक दिया। मगर वो मज़ीद आराम से नहीं बैठ सकती थी। जो उसे हिदायत दी गई थी, उस पर अमल करना रिया के लिए बहुत ज़रूरी था। वो उठी और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। एक अजीब-सी बेकरारी, बेताबी की कैफ़ियत में वो हवेली से निकली। कच्ची सड़क पर उसके पाँव निशान छोड़े जा रहे थे। बारीक धूल-मट्टी उसके नर्म नाज़ुक पाँव को गर्द-आलूद कर रही थी। नेवी ब्लू सूट पर प्रिंटेड दुपट्टा जो उसके सर पर नहीं था, गले में था। बाल कैंची की कैद में थे, और वो बेनियाज़ सी चली जा रही थी। हर चीज़ से बेनियाज़, बेपरवाह। इर्द-गिर्द के माहौल से बेखबर। वो खुली सड़क गाँव के दरमियान में से गुज़रती थी जिस पर वो चल रही थी। वहीं एक तरफ गोबर का ढेर था, जहाँ से वो गुज़र रही थी। अगर उसके हवास बहाल होते तो वो गोबर की बू से ही बेहोश हो जाती। पर फ़िलहाल वो बेनियाज़ बेखबर थी, खुद से भी और माहौल से भी। वहाँ पीपल का बड़ा-सा दरख़्त था जिसके नीचे बच्चे खेल रहे थे। वो इनके पास से गुज़री, ख़ामोशी से। उधर कोई ध्यान ना दिया।
خاموشی، سناٹا اس کے اندر اترا ہوا تھا۔ بس وہ چلتی رہی، بے وجہ۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ اس نے کدھر جانا ہے، وہ کس ارادے سے حویلی سے نکلی تھی۔ بس چلی جا رہی تھی۔ باقر سائیں چلے گئے؟ ایک شخص نے اچانک اسے روک کر پوچھا۔ باقر کے نام پر شنایا نے درد سے بوجھل نگاہیں اٹھائیں اور اس شخص کو دیکھا۔ وہ بوڑھا تھا، ہاتھ میں کچھ کاغذ تھے۔ وہ یقیناً کسی کام سے باقر زمان سے ملنے جا رہا تھا۔ باقر یہاں ہے کیا؟ بے یقینی سے پوچھا۔ وہ شنایا کو جانتا نہیں تھا، ورنہ کوئی سوال ضرور کرتا یا حیرانگی کا اظہار کرتا۔ مٹھو بتا رہا تھا کہ اس نے باقر سائیں کو آتے دیکھا ہے۔ میں بھی۔ وہ ابھی بات ہی کر رہا تھا کہ شنایا نے قدم پیچھے موڑے، پلٹی اور حویلی کی طرف بھاگنے لگی۔ وہ اتنے عرصے بعد آیا تھا، خبر بن کی ہی صحیح، اور اس احساس نے شنایا کو نئی زندگی بخش دی تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی اسے مل کر کیا کہے گی، لڑے گی، جھگڑے گی، چیخے چلائے گی، اپنی بے وقوفی پر غصہ کرے گی یا شکوے شکایتوں کے انبار لگائے گی۔ بہرحال حساب کتاب تو بہت تھے جو شنایا نے کلیئر کرنے تھے، اور ایک بار وہ دسترس میں آتا تو صحیح۔ اندر کی ٹوٹ پوٹ میں ٹوٹے ہیں لفظ بھی، دوران گفتگو یوں اٹکنا نہ تھا میں نے۔ وہ بھاگ رہی تھی، الٹے قدموں پر سفر تھا جو کٹ ہی نہیں رہا تھا۔ اب اسے اندازہ ہوا تھا کہ بے دھیانی میں وہ کتنا آگے نکل گئی تھی، بے سمت، بے جہد کتنا سفر کر کے گئی تھی، اور واپسی پر اضطراب کی قوت اسے بھاگنے پر مجبور کر رہی تھی۔ یہ سفر اتنے آسانی سے کٹ نہیں سکتا تھا، یہ لا حاصل سے حاصل کی طرف کا سفر تھا، خواہشوں، تمناؤں، آرزوؤں، جستجو کا سفر تھا، خواب سے تعبیر کی جانب۔ وہ موڑ کے قریب پہنچی تو ایک گاڑی اس کے سامنے سے گزر گئی۔ اس نے رفتار مزید تیز کی، موڑ تک پہنچی، گاڑی دھول اڑاتی اس کی نگاہوں میں دھول پھینک کر چلی گئی۔ وہ گرنے لگی تو ایک مضبوط ہاتھ نے اسے سہارا دیا۔ شنایا نے پلٹ کر دیکھا، وہ آمنہ تھی۔ باقر بےتاب لبوں سے صرف اتنا ہی دھیما سا نکلا۔ بھاگنے کی وجہ سے اس کی سانسیں اکھڑی ہوئی تھی۔ آیا تھا پر چلا گیا، ابھی یہیں سے گزرا ہے۔ میں نے تم کو کتنا ڈھونڈا، امام صاحب کے گھر بھی گئی، پر تم… آمنہ بول رہے تھے پر شنایا کی قوت سماج جیسے چھین گئی تھی۔ وہ کچھ بھی نہیں سن رہی تھی۔ اسے لگا جیسے زمین محور سے ہٹ گئی ہو، آسمان ٹوٹ کر اس پر آن گرا ہو، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو کر زمین بوس ہو گئے ہوں، سمندر کی لہریں بفر کر کناروں سے ٹکرانے لگی ہوں، کائنات کی ہر چیز اپنے آپ سے ٹکرا کر جیسے درہم برہم ہو گئی ہو۔ اگلے ہی پل وہ پتھرائی ہوئی گھٹنوں کے بل زمین پر ڈھہ گئی، سر جھکا لیا، گھنی سیاہ پلکوں کی بار توڑ کر آنسو رخساروں کو بھگوتے، روح کو پھر برچھی بن کر کاٹتے زمین پر گرے جہاں ٹائروں کے نشان تھے، اور اس مٹی میں مل کر مٹی ہو گئے۔ اگلے چند لمحوں میں ہی آمنہ نے اسے بازو سے پکڑ کر اٹھایا۔ وہ پتھر کا بت بنی تھی اور آمنہ کے ساتھ حویلی کی جانب چل دی۔ حقیقی معنوں میں آج اس نے بے بسی کی حد کو چھوا تھا۔ آمنہ کچن میں چائے بنا رہی تھی جب اسما وہاں پر آئی اور چائے کا کپ اٹھا لیا۔ یہ شنایا کے لیے ہے، درد ہے اس کے سر میں۔ آمنہ نے ٹوکا۔ کیوں اتنی خدمتیں کر رہی ہو اس کی بھابھی؟ وہ یہاں چند دنوں کی مہمان ہے، اور آپ بھی شاید۔ اس نے جملہ ادھورا چھوڑا۔ تمسخر بھری نگاہوں سے آمنہ کی طرف دیکھنے لگی۔ وہ ادھورے جملے کا مطلب اچھی طرح سمجھ گئی تھی۔ دبے لفظوں اس نے آمنہ کو بیٹا نہ ہونے کا طعنہ دیا، اور احساس دلایا کہ اس کا اس گھر سے تعلق کتنا کمزور ہے۔ جب سے آمنہ نے شنایا سے روابط بڑھائے تھے، تب سے اسبا اسے دشمنی کی نظروں سے دیکھتی تھی۔ اس کی قہر الگ نگاہیں ہر وقت اس کا پیچھا کرتی تھیں، اور کبھی کبھار دبے لفظوں، اشاروں کنایوں میں جتا دیتی تھی کہ شنایا کا خیال رکھ کر وہ اچھا نہیں کر رہی، مگر ہر بار آمنہ اس کی بات کو نظر انداز کر دیتی تھی، ہمیشہ کی طرح۔ بولنے میں احتیاط کیا کرو اسپا، الفاظ انسان کے باطن کا عکس ہوتے ہیں، اپنے باطن کو اتنا زہریلا نہ کرو۔ وہ کہہ کر آمنہ نے ٹرے اٹھائی جس میں چائے اور بسکٹ تھے۔ ہاتھ میں رہو بھابھی، ورنہ یہ زہر رگوں میں اتار دوں گی۔ الفاظ سے کہیں زیادہ اسبا کا لہجہ زہریلا اور کاٹدار تھا۔ فکر نہیں کر، ہر زہر کا کوئی نہ کوئی توڑ ہوتا ہے، آمنہ نے مسکرا کر کہا اور کچن سے نکل گئی۔ اس نے اسبا سے مزید بحث کرنا مناسب نہیں سمجھا تھا اور بات ختم کر دی تھی، مگر یہ آمنہ کی بھولتی کی بات ختم ہو گئی۔ چائے بسکٹ لے کر وہ شنایا کے کمرے میں داخل ہوئی تو دیکھا وہ ویسے ہی بیٹھی تھی، خاموش، ساکت، پتھر کا مجسمہ، جیسے کچھ دیر پہلے وہ اسے بٹھا کر گئی تھی۔ چہرے پر زردی، سرخ آنکھوں میں بے جان سا تاثر۔ اسے دیکھ کر لگ رہا تھا وہ برسوں کی بیمار ہے، یا اس نے بہت سفر طے کیا ہے جس نے اسے تھکن سے نڈھال کر دیا ہے۔ اس نے آج سفر تو کیا، ایک لمحے میں صدیوں کا سفر۔
उस लम्हे की थकन इतनी थी कि उसका जिस्म तो क्या, रूह तक थक कर ढाल हो गई थी। शनाया को अब अंदाजा हुआ वो बाकर ज़मान से कितनी शिद्दत से मोहब्बत कर बैठी थी। इस शिद्दत की गहराई को माप कर लफ्ज़ों के पैराहन में ढालना उसके लिए नामुमकिन था। ये लो चाय बिस्किट, फिर सर दर्द की गोली ला देती हूँ। बाकर कब आया था? आमना की बात नज़रअंदाज किए पूछे। ये चाय तो बाकर कब आया था भाभी? उसे दरमियान में टोक कर दोबारा पूछा, जुमले को दबाकर अदा किया ताकि अहमियत वाज़ेह कर सके। जब तुम निकली तभी आ गया था। मुझे लगा तुम इमाम साहब की तरफ गई हो, जल्दी लौट आओगी। पर तुम नहीं आई तो मैं तेरे पीछे गई। वो रुका भी थोड़ी देर ही, बस बीबो जी के पास बैठा रहा और चला गया। अब ये बिस्कुट तो लो। बस हनकारा भरा। चंद एक बार सर पलंग की क्राउन पर मारा, फिर आगे होकर बिस्कुट उठाया और बिना चाय में डिप किए मुंह में डाल दिया। शनाया की इस बेहाल उजड़ी सी हालत पर आमना का दिल कट कर रह गया। वो बस देखती रह गई। कोई तसल्ली दिलासा ना दे सकी, ना कुछ पूछ सकी, ना कुछ कह सकी कि वो तेरा है, क्योंकि वो जानती थी बहुत जल्द उसे आयशा का नसीब बना दिया जाने वाला था। इस बात का फैसला हो चुका था और गुलजार अहमद भी मान चुका था कि जल्द अज जल्द इन चारों को रिश्ता या इज़्दवाज में बांध दिया जाए। लेकिन कोई इंसान किसी दूसरे इंसान का नसीब नहीं लिख सकता, क्योंकि ये ताकत और अख्तियार तो सिर्फ अल्लाह ताला के पास है, जो नसीब लिखने पर कादिर है, तकदीरें बदलने पर कादिर है, जिसके सामने कायनात की हर चीज़ सरनगू है। हाकिम लोग बेबस हैं। मैं आयशा के झोले में बाकर ज़बान को डाल भी दूँ, उस मरजानी की झोली तो फिर भी खाली ही रहेगी। बीबू जी ने सर धा भरते हुए सोचा। क्या सोच रही हैं बीबू जी? शम्मो ने पूछा। वो वहीं सफाई कर रही थी। कुछ नहीं। ऐसा कर, तू जा, जरा आमना को भेज मेरे पास। जी अच्छा। शम्मो कहकर कमरे से निकल गई और अगली कुछ ही देर बाद आमना आ गई थी, कुछ घबराई, फिक्रमंद सी। क्या बात है, सेहत ठीक नहीं क्या? तशवीश से पूछा। हाथ पांव पर रखते मलने लगी। ठीक हूँ मैं, बस दिल थोड़ा घबरा रहा है। सीने पर हाथ रखा। मैं इरम के बाबा को कहती हैं डॉक्टर को। वो बात कर की जाने लगी। बीबू जी ने पकड़कर पास बिठा लिया और कहा, कुछ नहीं हुआ, परेशान ना हो, मैं कुछ सोच रही थी। क्या? फौरन पूछा। बीबा जी को हाथ के दबाने लगी। एक तरफ अस्पा है और एक तरफ आयशा। क्या करूं? कैसे दोनों के दरमियान इंसाफ करूं? एक की खुशी दूसरे का गम बन रही है। किसको खुशी दूं और किसको गम? अस्पा ज़ुहैब के बिना खुश नहीं और आयशा बाकर के साथ नाखुश है, पर वो बोलेगी नहीं। पर मैं उसकी चुप के शोर को सुन लेती हूँ और वो शोर मुझे सोने नहीं देता आमना। मैं सुन के भी अनसुना करती हूँ और उसकी चुप का फायदा बड़ा दिल खोल के उठा रही हूँ। यहाँ ऐसे ही तो होता है। किसी की चुप का फायदा उठाना नाहक समझ लिया जाता है और किसी की मजबूरी बेबसी का फायदा भी। इतना सोचती हैं आप शनाया के बारे में? हम्म, कुछ नहीं सोचती। क्यों? नरमी से पूछा, खुद झिझक कर। उसका क्या सोचना है? जवाबन बोली, हाथ बढ़ाकर तस्बीह उठाई। क्या मतलब? वो ऐसे ही रहेगी क्या? फिक्र से पूछा। उसे शनाया की बिखरी हालत याद आ गई। नहीं, ऐसे तो नहीं रहेगी, पर उसके बारे में हमें सोचने की जरूरत नहीं। वो जिस राह की मुसाफिर है, खुद ही अपना सोच लेगी, गिरेगी, उठेगी, संभलेगी। उसकी आंखों की लाली देख के तुमको एहसास नहीं होता वो अंदर ही अंदर क्या जंग लड़ रही है? इस जंग के खात्मे तक वो किसी फैसले तक पहुंच जाएगी। जीत के देख लिया है उसने, अब हार मान लेगी यकीनन। गहरी सांस भरकर कहा तो आमना कुछ बोल न सकी। चाचा जी क्या कहते हैं? यही कि इनके चारों के ब्याह करते। पहले तो इनकारी थे, अब अचानक मन गया है। कहता है तैयारी शुरू करो। ये बताते हुए बीबू जी के चेहरे पर कोई खास खुशी का तासुर नहीं था। बुझा सा लहजा था, अल्फाज बिखरे से। वो बेखबर थी इस बात से कि अल्लाह का इरादा इन सब के तमाम इरादों पे हावी होने वाला है। शाम गहरी हो रही थी जब उसे मुरीद ने मेहमान की आमद का बताया और वो स्टडी से निकलकर सीढ़ियां उतरा और आहिस्ता से गेस्ट रूम में दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम। दाखिल होते ही सलाम किया। मुकाबिल उसे देखते ही खड़ा हुआ और जवाबन वालेकुम अस्सलाम कहा। बाकर ज़बान आगे बढ़कर सोफे पर बैठ गया और उसे खड़ा पाया तो हाथ के इशारे से उसे बैठने का कहा और वो बैठ गया। कैसे हो सही? बाकर ज़बान ने बैठते ही पूछा। वो एक खूबरू नौजवान था। ठीक है। आप गांव गए हुए थे? उसने बात से बात जोड़ी। हाँ गया था, जल्दी वापस आना पड़ा, एक मीटिंग निकल आई अर्जेंट। तुम बता, क्यों मिलना चाहते थे?
باقر زمان نے استفسار کیا۔ وہ پہلے آفس گیا تھا۔ کافی دیر ویٹنگ ایریا میں بیٹھا رہا۔ باقر زمان میٹنگ میں تھا۔ وہاں سے فری ہو کر ملا سرسری سا ظہیر کو، تو گھر آنے کا کہا تاکہ بات آرام سے ہو سکے، اور اب وہ گھر آ گیا تھا۔ میں وہ کچھ ظہیر کو بات کرنے کے لیے کوئی مناسب الفاظ نہیں مل رہے تھے۔ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ بات کا آغاز کہاں سے اور کیسے کرے۔ بات تھی بھی کچھ ایسی ہی، بتانی آسان نہیں تھی۔ اس نے بے آرامی سے پہلو بدلا۔ میں جانتا ہوں جو بات میں کرنے جا رہا ہوں وہ آپ کو بری لگے گی، غصہ آئے گا، لیکن میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں۔ جملے بکھر کر زبان سے نکلے۔ تمہین نہ باندھو ظہیر، جو بات کرنی ہے، جو کرنے آئے ہو وہ کرو۔ اس نے صوفے کی پشت سے ٹیک لگائی اور ٹانگ پہ ٹانگ چڑھائے اپنی رنگ کو دوسرے ہاتھ سے ملنے لگا۔ میرے امی ابو رشتے کے سلسلے میں حویلی گئے ہیں۔ آپ کے علم میں ہوگی یہ بات؟ ہاں، اور مزید یہ کہ انہیں انکار ہو گیا تھا۔ اب آگے بولو، میرے پاس کیوں آئے ہو؟ وہ بات سمیٹنا چاہتا تھا۔ میں اسی سلسلے میں ملنا چاہتا تھا آپ سے۔ کچھ لہجہ مضبوط کیے کہا۔ چائے والا کپ اٹھا لیا جو بھی ملازم آگے رکھ کر گیا تھا۔ ساتھ بسکٹ وغیرہ بھی تھے جنہیں ظہیر نے ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ میرے پاس کس امید سے آئے ہو؟ بامعنی لہجے میں پوچھا۔ زیادہ تو نہیں، پر اتنی امید ضرور ہے کہ آپ ایسی لڑکی سے ہرگز شادی نہیں کر گے جس کے دل میں کوئی اور ہو، اور یہ بات آپ کے علم میں ہو۔ ظہیر نے عائشہ کا نام لیے بنا بات کی۔ باقر اچھی طرح سمجھ گیا کہ وہ کس کے متعلق بات کر رہا تھا۔ باقر کا رنگ میں پھرتا انگوٹھا تھم گیا۔ اس نے ٹیک چھوڑ دی۔ وہ عائشہ کی حد سے سوا خاموشی چہرے کے مرجھائے تاثرات سے آگاہ تھا۔ جانتا تھا وہ اس رشتے سے خوش نہیں تھی، تبھی تو اس نے بیوی جی کو عائشہ سے پوچھنے کا کہا تھا، مگر اس کی ناخوشی کی وجہ ظہیر تھا۔ یہ بات اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھی۔ اس کی جھکی نگاہوں میں ظہیر کا عکس موجود تھا۔ میں اسے خوش رکھوں گا، یقین کریں، ظہیر نے اعتماد سے کہا۔ تمہیں کیا لگتا ہے یہ سب بہت آسان ہے؟ نہیں ہے آسان، مشکل ہے بہت۔ ایک جنگ ہے یہ مسٹر ظہیر، جس میں صرف ہار ہی ملتی ہے۔ اگر خدا نخواستہ جیت بھی ہو تو اتنا خسارہ آتا ہے کہ جس کی بھرپائی زندگی بھر نہیں ہو پاتی۔ وہ یہ کہہ کر اچانک اٹھ کھڑا ہوا اور پوچھا، کیا وہ بھی ایسا ہی چاہتی ہے؟ اشارہ عائشہ کی طرف تھا۔ ہاں، پر مانتی نہیں۔ تب تک نہیں مانیں گے جب تک اس کے ماں باپ نہ مان جائے۔ ظہیر کچھ اداس ہوا تھا۔ اب وہ بھی کھڑا ہو چکا تھا۔ تم کیا کرتے ہو آج کل؟ باقر زمان نے پوچھا۔ میں جلد ہی پولیس فورس جوائن کر رہا ہوں۔ پرسوچ انداز میں کہا جیسے کسی نتیجے پر پہنچنا چاہا تھا۔ سی یو سون ظہیر، وہ یہ کہہ کر جانے لگا۔ ایز یو وش، جواباً مطمئن انداز میں کہا۔ کچھ خوشی کی سرشاری بھی تھی۔ ایٹ لیسٹ باقر زمان نے اس کی بات سنی تو تھی۔ باقر زمان جانے لگا جب قدم چلا اور رک کر مزید مڑا ظہیر کو دیکھا۔ بولا، میں ایک ایسی لڑکی سے شادی ہرگز نہیں کروں گا جس کے دل میں کوئی اور ہو، بشرط یہ کوئی اور ہو۔ باقر زمان کی اس پرزور بات اور بامعنی انداز نے ظہیر کو پریشان کر دیا تھا۔ عجیب کشمکش میں مبتلا ہو گیا تھا۔ اس کی پوری رات سوچنے میں گزر گئی تھی۔ اگر عائشہ نے انکار کر دیا تو، اگر اس نے محبت کا اقرار ہی نہ کیا تو، پہلے کی طرح ہی انکار کر دیا تو۔ بہرحال اسے ایک امید بھی تھی اور خوشی بھی کہ اس نے ہمت کر کے کوشش تو کی، اور نہ صحیح باقر زمان نے اس کی بات کو سنا اور سمجھا تو تھا نا۔ اب اس کی کوشش کو کامیاب کرنا اللہ کا کام تھا۔ اللہ کے کاموں میں کوئی انسان کیسے مداخلت کر سکتا ہے؟ آپ نے صحیح فیصلہ کیا ہے اس فیصلے میں آپ کے ساتھ ہوں۔ رہی بات امی کی تو میں منا لوں گا اس کو۔ زہیب نے بھرپور والد کے فیصلے کی حمایت کی اور ساتھ دینے کا اظہار کیا۔ گلزار احمد کے چہرے پر خوشی اور سکون کی لہریں دوڑ گئی۔ وہ دونوں ڈیرے پر اکیلے بیٹھے تھے۔ گلزار احمد نے اسے بتایا تھا کہ عائشہ کی شادی باقر زمان سے کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور ساتھ اس فیصلے کا فائدہ بھی سمجھایا تھا۔ تیری ماں اس معاملے کی باریکی کو سمجھ نہیں رہی، اس کو صرف عائشہ ہی نظر آ رہی ہے، اور مجھے اور بھی بہت کچھ دکھائی دے رہا ہے، اور اب شکر ہے صحیح وقت پر مجھے صحیح سمجھ آ گئی، ورنہ اس لڑکی کو طلاق دلوانے کی ضد میں بڑی دیر ہو جانی تھی، اور نقصان الگ۔ باہر جدھر بھی اس کا رشتہ کیا زمین ساتھ دینی ہوگی، اور جس کو دیں گے کل کو وہ ہمیں آنکھیں دکھائے گا۔ گھر مٹانے سے بہتر یہی ہے باقر سے نکاح کرا دیا جائے۔ باقر کو زمین جائیداد میں کوئی دلچسپی نہیں، کل کو اس کی زمین بھی تیری ہی ہے، اگر تو بندے کا پتر بن جائے تو۔ گلزار احمد نے قدر تلخی سے آخری جملہ ادا کیا تھا، جس کی غیر محترانہ طبیعت سے
غیر ذمہ دارانہ طبیعت سے گلزار احمد بھی اچھی طرح سے واقف تھا۔ اس کا شراب پینا بھی اس کے علم تھا۔ اس کے باوجود اور ایسے کئی خطرناک پہلو تھے جن کی بھنک بھی ابھی گلزار احمد کو نہیں تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کوئی بات کرتا، فون بجنے لگا تھا اور وہ اٹھ کر بات کرنے لگے۔ صرف زمین ہی نہیں، اس کا سارا کچھ میرا ہے، سارا کچھ۔ وہ من ہی من میں سوچتا گیا اور زہریلی مسکراہٹ اس کے لبوں پر پھیلتی گئی۔ باقر زمان کے گاؤں سے ہو کر جانے کے بعد شنایا کے لیے سب کچھ بدل گیا تھا۔ اس کے بعد سے وہ کمرے میں مقید تھی۔ باہر نکلنا مشکل تھا۔ شاید وہ سب کا سامنا کرنے سے کترا رہی تھی یا خود کا۔ اسے محسوس ہو رہا تھا کہ اس کی ساری ہمت، طاقت باقر زمان ساتھ لے کر چلا گیا ہے اور ساتھ ہی قوت گویائی بھی لے گیا ہے۔ اس ایک جھٹکے نے اس کی انا پرستی، تکبر کو کہیں دور جا پھینکا تھا۔ آمنہ نے اسے کئی بار باہر آنے کا کہا، کئی بار بات کرنے کی کوشش کی، اس کا دل بہلانے کی کوشش کی، دھیان بٹانا چاہا، پر وہ ٹس سے مس بھی نہ ہوئی تھی۔ اس کی رات بھی اسی ساکت سی کیفیت میں گزر گئی تھی۔ صبح جب آمنہ اس سے ملنے آئی تو دیکھا کہ اس کی سرخ آنکھیں اس کی بے خوابی کو عیاں کر رہی تھیں۔ سرد سا تاثر اس کے اندر کے سکوت، جمود کا عکس پیش کر رہا تھا۔ ناشتہ کروانے کے بعد آمنہ نے اسے سختی سے کہا تھا کہ اگر باہر کہیں جانا ہو تو بتا دے جانا، اکیلی بنا بتائے نہ نکل پڑنا۔ شنایا نے جواباً بس سر کو ہلکا سا خم دیا تھا اور آمنہ مطمئن سی چلی گئی تھی۔ ظہر ڈھل رہی تھی جب آمنہ نے باہر جانے کا پروگرام بنایا، چائے لی اور سوچا ناصر کو خود دے آئے۔ وہ کھیتوں کی طرف تھا۔ اس کا دل تھا ساتھ شنایا کو لے جائے گی۔ اس کا دل بہل جائے گا، کچھ دھیان بڑھ جائے گا۔ اس کی یہ کوشش کامیاب رہی تھی۔ شنایا اس کے ساتھ چل دی تھی اور ساتھ شمو بھی، اور جیسے ہی ایرم کو محسوس معلوم ہوا وہ بھی بھاگ کر پیچھے سے جا ملی تھی۔ شنایا تم کیوں اتنی چپ چپ ہو؟ اب ایسا کیا نیا ہو گیا؟ سب جانتی تو ہو۔ وہ جواباً کچھ نہیں بولی، بس نگاہیں دھول مٹی میں الجھا لی۔ باکر سے ملنا چاہتی ہوں؟ آمنہ نے ایک اور سوال کیا۔ پتا نہیں۔ لہجے میں بے پناہ تھکن، آزردگی تھی۔ چہرہ لہجے سے زیادہ شکستہ، غم سے رنجور تھا۔ اچھا تم لوگ جہاں ٹیوب ویل کی طرف، میں چائے دے کر آتی ہوں، آمنہ نے کہا اور تھرمس پکڑے دوسری جانب چل دی جہاں ناصر تھا، گھنے درختوں کی طرف۔ شمو اور ارم باغ کی طرف چلی گئی اور شنایا ٹیوب ویل کی طرف بڑھ گئی۔ وہ پانی میں ٹانگیں لٹکائے بیٹھی تھی کہ اس کے پاؤں یخ ٹھنڈے ہو گئے تھے۔ نومبر کی سردی کا بھی اثر تھا مگر شنایا کے اندر وہ ٹھنڈ نہیں اتری تھی۔ اس کے اندر ہنوز آگ بھڑک رہی تھی، جدائی بے بسی کی آگ۔ آنکھوں میں بے پناہ گرم سیال جو پلکوں کے بند توڑ کر بہنے کو بےتاب تھا۔ شنایا کی بے قرار طبیعت اس کے شعور پر حاوی تھی۔ شعور سے لاشعور اور لاشعور سے شعور کا سفر وہ پل پل کر رہی تھی۔ ماضی ڈرونا خواب اسے ڈرا رہا تھا۔ تمہیں تو ہمیشہ سے جیتنے کا شوق تھا، سو تم جیت گئی، تمہاری ضد پوری ہو گئی، تم نے مجھے ہرا دیا، پھر اب پریشان کیوں ہو؟ اس کے چشمے تصور نے دیکھا باقر زمان اس کی پشت کی طرف ذرا سا فاصلے پر کھڑا اس سے مخاطب تھا۔ وہ اٹھی اور چند قدم چل کر قریب ہوئی۔ ننگے پاؤں تھی، گیلے پاؤں گیلی گھاس پہ تھے۔ مجھے جیت نہیں چاہیے، آپ چاہیے ہو، آپ کی محبت چاہیے۔ شنایا نے پہلی بار اسے تم کی بجائے آپ کہہ کر مخاطب کیا، بے اختیاری میں، بے خودی میں۔ لہجے میں التجا تھی اور اس التجا میں بے پناہ دکھ اور کرب تھا۔ چہرے پر حسن ملال کی تہ جم گئی تھی اور ایک پل میں تمہیں نہیں مل سکتا اور نہ ہی میری محبت۔ دو ٹوک کہا، بے رحمی کی حد تھی۔ وہ تڑپ کر دو قدم آگے بڑھی۔ دل چاہا اسے پکڑ لے، قید کر لے، وہ جانے نہ پائے۔ نہیں، آپ میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ یہ تو بس آغاز ہے شنایا جہانگیر، آگے دیکھنا کیا کیا ہوتا ہے تمہارے ساتھ۔ تمہاری جیت ہی تمہاری سزا ہے اب۔ تم نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، گھر والوں کی نظروں میں مشکوک کر دیا، اکیلا کر دیا مجھے، اکیلا نہیں، تڑپ کر کہا اور آگے بڑھ کر اسے پکڑنا چاہا۔ وہ گرفت میں نہیں آیا، وہاں تھا ہی کچھ نہیں تھا، کوئی بھی نہیں تھا۔ باقر زمان نہیں تھا، اس کا وہم تھا، پرچھائی تھی۔ وہ کرلا اٹھی، دل چاہت دھاڑے مار مار کر روئے، لیکن شدت غم ایسا تھا کہ رویا بھی نہیں جا رہا تھا۔ کوئی آواز، کوئی پکار منہ سے نکل ہی نہیں رہی تھی، حلق میں ہی پھنس گئی تھی۔ آندھی طوفان کی طرح اس کی سانسیں تیز تھیں۔ باقر، اس کے منہ سے سسکی نکلی تھی، یہ جیت ہی تمہاری سزا ہے، یہ جیت ہی تمہاری سزا ہے۔ نہیں، دھیما سا اس کے منہ سے نکلا، تم نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، اکیلا کر دیا مجھے، اکیلا، اکیلا۔
शनाया ने कानों पर हाथ रख लिए। इन आवाज़ों को वो रोकना चाहती थी। अंदर उठते दलाइल की जंग को ख़त्म करना चाहती थी। उसका सर चकराने लगा। वो थकने लगी थी। अगले ही पल उसने नहीं नहीं कहकर ज़ोरदार चीख मारी, और ऐसी चीख जो पिछले कई दिनों का गुबार, घुटन, थकन वो फ़िज़ा में ले उड़ी थी। इस गर्जदार चीख के साथ ही वो घुटनों के बल ज़मीन पर ढह गई। सर झुका लिया और अगले ही पल वो ज़मीन पर बेसुध होकर ढेर हो गई थी। वो नहीं जानती थी जब वो होश की दुनिया में लौटेगी तो उसकी मुलाकात एक नई शनाया जहांगीर से होगी। उसे गिरता देख ही शम्मो और इरम उसकी तरफ भागी थी और आमना ने भी कदमों की रफ्तार तेज कर दी थी। अगले 3 दिन शनाया बुखार में जलती रही। गांव का डॉक्टर आता रहा। आमना बर्फ और पानी की पट्टियां करती रही। बीबू जी भी वक्तन फवक्तन आकर खबर लेती रही थी। जब भी आमना बर्फ के पानी की पट्टियां करती, शनाया की आंखों से बहता पानी बर्फ के पानी में मदगम हो जाता। उसके चेहरे का रंग कभी जर्द तो कभी स्याह हो जाता। कभी सांसों की रफ्तार नॉर्मल होती तो कभी आंधी के झकड़ों की तरह तेज हो जाती। आमना एकदम घबरा जाती। उसने चाहा कि उसे शहर ले जाएं या उसके वालिदैन को कॉल करके इन्फॉर्म कर दें, मगर शनाया ने ऐसा कुछ भी करने से मना कर दिया और कहा, मैं ठीक हूँ। उस वक्त रात का अंधेरा फैल चुका था जब आमना ने उसे चाय बिस्किट देकर दवाई दी और फिर कंबल उड़ाकर सोने का कहा। वो चली गई। अपने कमरे की तरफ आई तो चौंक पड़ी। अस्मा आंसू पोंछती वहां से निकल रही थी। उसके अंदर कुछ गलत होने का एहसास जागा था। इसने खतरे की घंटी बजाई और जो कमरे में दाखिल होते ही सच हो गई थी। तो तुम्हारे पास हर शहर का तोड़ है? नासिर ने उसे देखते ही पूछा। ये जुमला जैसे ही नासिर की जुबान से निकला, आमना समझ गई। अस्मा क्यों आंसू साफ करती जा रही थी। कुछ दिन पहले वाली होने वाली नोक-झोंक वाला मामला उसे नासिर के गोश्त गुजार दिया था, वो भी काफ़ी मिर्च मसाला लगाकर। अस्मा ने इससे पहले कोई भी हरकत नहीं की थी। अब जो उसने किया था उसकी वजह आमना का शनाया की तरफ झुकाव था, जो अस्मा को एक आँख नहीं भाता था। क्या मतलब? वो जानकर भी अनजान बनी। मतलब तुम अच्छी तरह जानती हो, बस एक बात भूल जाती हो। तुम एक लड़की की माँ हो, लड़के की नहीं। आइंदा उलझने से पहले ये बात ज़हन में रखना। नासिर बोल रहा था। आमना उसकी तरफ पुष्ट किए तकती आंखों से आंसू बहाती जा रही थी, जो अल्लाह की बारगाह में दुआ का दर्जा पा रहे थे। अभी तक के लिए इतना ही। अभी नावल जारी सारी है। कमेंट बॉक्स में हमें बताइएगा ज़रूर। इंशाल्लाह मिलते हैं अगले नावल के साथ। उम्मीद है कि आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं फिर इंशाल्लाह अगली कहानी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।